अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में जो सरे दस्त सूरत हाल चल रही है, वो हकूमत और जो मौजूदा अपोजिशन है, क्योंकि हकूमत नई बनी है जिसके प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो मियाँ शहबाज शरीफ हैं, और उन्होंने अपनी कैबिनेट जो है वो तश्कील दे ली है। और उसके साथ जो अपोजिशन में इस वक्त मौजूद हैं वो हैं मोहतरम इमरान खान साहब, जो कि एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं। एक तरफ उनके जो जलसे हैं वो जारी व सारी हैं, और दूसरी तरफ जो है जो हकूमत है वो अपनी मीटिंग्स जो हैं वो जो आर्मी के जो मुतल्लिका लोग हैं उनसे उनकी मीटिंग्स जो हैं वो जारी हैं। लेकिन इमरान खान हस्ब मामूल जो है वो अपने जलसों पे ध्यान दे रहे हैं। अब पिछले दिनों लाहौर का जलसा हुआ, बहुत बड़ा जलसा था, एक जम्मे गफ़ीर था। लेकिन नाजरीन, जो बात मैंने आपसे आज यहाँ पे करनी है, जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपसे शेयर करनी है, वो कुछ यूँ है कि पाकिस्तान में जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, जो कि आपको पता है, जिसमें के कुछ जो हैं वो हमारे जो अस्करी इदारे हैं उनके जो आला ऑफिसर्स हैं वो मौजूद होते हैं। उसके साथ साथ जो हमारे सिविलियन लोग हैं, जिनमें प्राइम मिनिस्टर हैं, और उसके अलावा कुछ कैबिनेट के मेंबर्स जो हैं वो भी उसमें शामिल होते हैं। तो इसी तरह से एक मीटिंग जो है वो आज इस्लामाबाद में मुनक्किद हुई नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, जिसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ ने उसे प्रिजाइड किया। और उसमें तीनों फोर्सेस के जो हेड थे वो मौजूद थे, और उसके अलावा जो है वो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो है वो भी इस मीटिंग में मौजूद थे। और एजेंडा क्या था? एजेंडा था लेटर गेट का, उस मरासले का जिसको के साबका प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बताया था कि उसकी हुकूमत को टॉपल करने के लिए ये साजिश की गई है। और इस मरासले को बाकायदा डिस्कस करने के लिए आज की ये मीटिंग जो है वो मुनक्किद की गई थी। तो नाजरीन, इस ये जो NSC की जो मीटिंग आज बुलाई गई थी, उसमें वो एम्बेसडर जिनको के ये मरासला जो है ये सफ़ायर मौसूल हुआ था, जिनको कि ये लेटर जो है, ये थ्रेट का, ये साजिश का जो लेटर था वो अमेरिका की तरफ से दिया गया था, वो भी आज की इस मीटिंग में मौजूद थे। उनसे बाकायदा सवालों जवाब किए गए। नाम उनका है असद मजीद, और उन्होंने वही बातें नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने वही बात की, और उन्हीं सवालों के जवाबात दिए जो कि उनको मौसूल हुए थे। उन्होंने इस सिक्योरिटी की मीटिंग में, जिसमें प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान भी मौजूद हैं
اور فورسز کے تینوں سربراہان بھی موجود ہیں، ان کے سامنے انہی تمام باتوں کا اعادہ کیا جو کہ محترم عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کی حکومت کو گرانے کے لیے ایک سازش تیار کی گئی جو کہ بیرونی سازش کا نام دیا جاتا ہے۔ تو یہ سچی اور حقیقی بات ہے جس کو کہ اس وقت کی اپوزیشن اور اب کی حکومت ماننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ گو کہ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ جو اسد مجید جو اس وقت ایمبیسیڈر تھے ان کو دباؤ میں رکھا گیا، ان کو یہ کوشش کی گئی کہ ان کا جو موقف ہے اس کو کسی طریقے سے بدلا جائے کہ وہ اصل جو بات ہے اس سے ہٹ کے وہ بات کریں، لیکن انہوں نے وہی بات کی جو اس مراسلے میں کہی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ مراسلے میں جو باتیں پاکستانی حکومت کے بارے میں کہی گئی تھی کہ پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو کسی نہ کسی طریقے سے بائی ہوک اور بائی کروک ہٹانا مقصود ہے، خواہ وہ نو کانفیڈنس موشن کے تھرو ہو یا کسی اور طریقے سے ہو۔ اور اس میں یہ جو مراسلہ تھا اس میں جو لینگویج یوز کی گئی تھی جو کہ اسد مجید بتاتے ہیں، جو ایمبیسیڈر تھے اس وقت امریکہ میں، وہ کہتے ہیں کہ وہ لینگویج جو تھی وہ ڈپلومیٹک لینگویج نہیں تھی، انتہائی بیہودہ لینگویج تھی، انتہائی رف لینگویج تھی، اور بڑے ہی جو غلیظ قسم کے الفاظ سے وہ اس مراسلے میں استعمال کیے گئے تھے۔ تو ان تمام باتوں سے جب ہم احاطہ کرتے ہیں ان تمام باتوں کا تو معلوم یہ پڑتا ہے کہ جو بات عمران خان نے کہی تھی کہ اس کی حکومت کے خلاف ایک بیرونی سازش ہے، وہ حقیقت پہ مبنی ہے، وہ سچی بات ہے، اور اس میں کسی قسم کی جو ایگزیجریشن ہے یا مبالغہ آرائی ہے وہ نہیں ہے، وہ سچی اور کھری بات ہے جو عمران خان نے کہی تھی۔ تو ناظرین، اب اس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں کیونکہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ یہ بات حقیقت پہ مبنی ہے، اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ناظرین، اگر آپ نے جب سب سے پہلے جو موجودہ پرائم منسٹر میاں شہباز شریف ہیں، اگر ان کی سپیچ آپ نے نیشنل اسمبلی کی سنی ہو تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ بات سچی ہوئی کہ اس مراسلے میں باقاعدہ طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان کی حکومت کو ختم کیا جائے اور ہماری اس میں انوالومنٹ ہے، تو میں اپنی جو پرائم منسٹر شپ ہے اس کو چھوڑ دوں گا۔ یہ اسمبلی کی ریکارڈڈ تقریر ہے میاں شہباز شریف کی، یہ بات اس نے کہی تھی، جیسے کہ وہ جوشیلے اور جذباتی انداز میں بات کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ بات یہاں پہ روز روشن کی طرح عیاں ہو چکی ہے، حقیقت سامنے آ چکی ہے کہ وہ جو مراسلہ تھا اس میں باقاعدہ امریکن سازش جو ہے وہ ہوئی تھی، اس کی کلی جو ہے وہ کھل کے سامنے آ چکی ہے، بقول اسد مجید کے جو کہ اس وقت کے ایمبیسیڈر تھے امریکہ میں۔ انہوں نے ہر بات کھول کے رکھ دی ہے، اور یہ بات ہمارے جو عسکری ادارے ہیں یہ آلریڈی ان کو پتہ ہے۔ کیوں کہ جنرل باجوہ جو ہے وہ اس ساری کی ساری سازش میں انوالو ہے۔ کیوں کہ اس نے جب یہ بات کہی کہ وہ نیوٹرل ہے، اس کا
اس جو عدم اعتماد کی جو تحریک ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ نیوٹرل ہونے کا مقصد کیا ہوتا ہے، اور صورتحال اب واضح ہو چکی ہے کہ اس کے پیچھے جو ہے وہ بیرونی قوت کار فرما تھی عمران خان کو ٹاپل کرنے کے لیے۔ تو ناظرین، یہ ویڈیو جو آج میں نے آپ کے لیے بنائی ہے اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ میں اپنے پاکستانیوں کو یہ بتا سکوں کہ میرے پاکستانیوں، عمران خان حق اور سچ کی لڑائی لڑ رہا ہے، اپنے ملک کی خاطر، اپنی عوام کی خاطر، اپنے لوگوں کی خاطر جو ہے وہ باہر نکلا ہوا ہے۔ اور اس رمضان کے مہینے میں اور اتنی سخت گرمی میں وہ اپنی پبلک کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اس سے اگر اچھا کچھ بھی ہو سکے عوام الناس کے لیے تو وہ کرے۔ تو ناظرین، اس لیے وہ اس موقف پہ ڈٹا ہوا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے الیکشن جو ہے وہ ملک میں ہونے چاہیے۔ میرے پاکستانیوں، میں جاتے جاتے